کہ شریعت نے ناپسند رکھا ہے۔ ایسی بھائی نے فرمایا کہ عورت کا جمعے کے لیے مسجد میں آنا کیسا ہے؟ دیکھیں مسئلہ یہ کہ عورتوں پہ جمعہ فرض تو نہیں ہے، لیکن فقہا نے یہ فرمایا کہ اگر عورتیں کسی جگہ جمعے کے لیے جاتی ہیں، کسی محرم کے ساتھ نکلتی ہیں، محرم کی اجازت کے ساتھ ہیں، اور راستہ پرفتن بالکل بھی نہیں ہے، پر امن راستہ ہے، عورتوں کے لیے الگ داخلے کا گیٹ ہے، مرد و عورت کا اختلاط نہیں ہوتا ہے، باپردہ طریقے سے جاتی ہیں اور مسجد میں فضول گوئی یا غیبت چغلی نہیں کرتی ہیں، نماز پڑھیں اور اپنے گھر کو واپس آ گئیں، تو فرمایا بلکہ اس دور میں بعض فقہا نے فرمایا کہ بہت اچھا ہے کہ جب عورتیں مارکیٹ میں نکل رہی ہیں، شاپنگ کے لیے جا رہی ہیں اور شادی بیاہ کے لیے نکل رہی ہیں، تو بہتر ہے کہ جمعے کے لیے بھی چلی جائیں، کہ کم از کم بعض اوقات گھر میں رہ کر ظہر کی نماز بھی نہیں پڑھ پاتی۔